نہ چھُ راتس شۄنٛگان نہ چھُس دۄہس کران پریشان کھٔٹہِ مٕٹہِ پتہ چھُ ہوگُن یوگُن ہے ژیر گوٚو کوٚت چھُ گژھُن تپالہِ گژھُن کوٚت چھُ تپالہِ گژھُن ما اوٗتاہ ہے ژیر ہسا گوٚو کیٛاہ تھاوان پتہ چھُ ہوگُن. पुल तक के सफ़र में हम आज आ पहुँचे हैं. गेस कर सकते हैं कहाँ? नहीं, ये सब देख के भी नहीं. फतेह कदल. जी हाँ, ये कहा जाता है कि तारीख का ये तीसरा पुल है. कैसे वो हम आगे बताएंगे, लेकिन इस सफ़र से जाने से कबल हम आपको ये ज़रूर बताएं कि सफ़र में हमारा साथ दे रहे हैं कंवल फूड्स एंड स्पाइसेस, जैम कैश व्हीकल्स कश्मीर, परिस्तान द ब्राइडल लॉन्ज और अलोहा जम्मू एंड कश्मीर. आइए हमारे साथ आप भी ये सफ़र करें. क्या जाना फतेह कदल मुतल्लिक? क्या होना बता सकती है ये जो खानका मौला है किन्होंने तामीर करवाया था? ये क्या जानते हैं आप फतेह कदल के बारे में? कदल में ज़्यादा मुझे यहाँ इसके बारे में मुझे मालूमात नहीं है. रघुनाथ मंदिर को किसने तामीर करवाया था? फतेह कदल मुतल्लिक क्या है क्यों ऐसे वनित? अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. आपका नाम? मुंतहा रमज़ान. मुंतहा, आप कहाँ से हैं? मैं असल में अनंतनाग से हूँ. यहाँ पे मैं 1 साल से पीजी में रह रही हूँ. अच्छा ठीक है. पढ़ाई के सिलसिले में? हाँ हाँ. क्या पढ़ती हैं आप? मैं बीएससी नर्सिंग स्टूडेंट हूँ, फाइनल ईयर स्टूडेंट. सवाल कुछ ही रहेंगे इसी ब्रिज के हवाले से. अगर आपको कुछ मालूम हो, ये जो तारीखी ब्रिज है फतेह कदल के नाम से, ये किसने बनवाया था? जहाँ तक मुझे पता है सुल्तान फतेह शाह, आई गेस सो. अगर तुक्का है तो ये बिल्कुल सही तुक्का है. सुल्तान फतेह शाह, सुल्तान फतेह शाह ने ही इसको बनवाया है. ठीक है, एक सवाल हो गया. आखिरी सवाल है. आखिरी सवाल का सही जवाब दे देती है तो मेरे ख्याल से हमने जो छोटा सा तोहफा तैयार रखा है वो हम इनको अभी देंगे. दूसरे सवाल के लिए तैयार है? तैयार. ठीक है. यहीं आप रहते हैं कहीं रेंट पे? हाँ, यहीं पे पास में. यहीं अगर रहती है, 1 साल से रहती है, तो इन्हें ज़रूर मालूम होगा कि आसपास क्या है. बताइएगा 2 चीज़ें या 2 ऐसी जगहें जो आपको मालूम हो कि फतेह कदल के लिए मशहूर है. लाइक फतेह कदल अगर कोई आए तो क्यों आए, 2 जगह बताएं. यहाँ पे 2 चीज़ें जो काफ़ी मेरे हिसाब से मशहूर है, वो मुझे लगता है वो है, एक तो यहाँ से है रघुनाथ मंदिर, वो जो सामने है, जो शायद यहाँ का सबसे बड़ा टेंपल है. और यहाँ पे आप देख सकते हैं खानका मौला, एक बहुत ही बड़ी ज़ियारत है. क्या बात. लेकिन अब इसी के साथ मुंसलिक ऐसे इजीली हम गिफ्ट नहीं देंगे. एक और सवाल रहेगा. बता सकती है ये जो खानका मौला है किन्होंने तामीर करवाया था? चलिए ठीक है, आपको हमारे एक स्पॉन्सर परिस्तान द ब्राइडल लॉन्ज की तरफ से ये खूबसूरत सा तोहफा मिल रहा है. बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए. थैंक यू सो मच. थैंक यू फॉर हैविंग मी. कदल. ये कुछ कदल at क्या नाम? ये फतेह कदल. असली फतेह कदल چھُ یہوے. ये چھا پرون فتح کدل؟ آ پران یہ چھُ نوٚو فتح یہ چھُ کدل؟ نوٚو فتح کدل بنووُکھ یہِ. پتہٕ گوٚو زانہ کدل ہُہ کیٛاہ ہُہ پٮ۪ٹھٕ کَنہِ. ہُہ گوٚو خانقاہ مولا. بالکل بالکل. یہ فتح کدل یہ چھُنہٕ یُس ییٚتہِ بٕتھِ کَنہِ چھُ أمۍ کیٛاہ کیٛاہ وٕچھ؟ أمۍ وٕچھ واریاہ دور وٕچھ أمۍ. واریاہ دور چھِ یِمن یِم زن مےٚ تہِ وٕچھ دور تِم تہِ وٕچھ أمۍ تہِ. تَمہِ ساتہٕ اوس سُہ ییٚمہِ آیہِ کدل یہِ اچھا پرٛون کدل.
اد کیا پتہ گرووک یہ ژھنک وڈٲیتھٕے تہٕ پتہٕ ووٚنُکھ یہِ تَمہِ ساتہٕ اوس صحیح دور اصل تَمہِ ساتہٕ ٲس پانہٕ ؤنۍ محبت وحبت تہِ ہمسایس ومسایس زیادٕ محبت آز چھُنہٕ سُہ کینٛہہ آج کیا گوئی آز چھُ یتھ بدلہٕ گوٚمُت آز چھَنہٕ بیٚنہِ چھَنہٕ بٲے سٕنٛز بوے چھَنہٕ بیٚنہِ ہُنٛد مول چھُنہٕ یہِ ہسا یہِ نیٚچوٗ سُنٛد نیٚچوٗ چھُنہٕ مٲلۍ سُنٛد تِتھی بنے کیس آز واریاہ آز چھُ یتھ گوٚمُت ادلہٕ بدلے سٲرسٕے خۄدا صٲبنٕے کوٚرمُت ادلہٕ بدلہٕ یہِ فتح قدلس اوس ہب یہ اوس انگریز یمن شو رومن ہند وزٹرن ہند اخ بزنس سینٹر ات سو اہمیت ناون مز تہ گاڑین مز تہ تیل اس گاڑین ہند سٹھا کم لین دین تو ناونی مز انگریز یمو ہاؤس بوٹو مز تہ ویتھ کن تہ ات سرکرد کاشر کشمیر آرٹ ڈیلر. قدل کے بارے میں آپ کیا جانتی ہیں؟ جی جہاں پہ ہم رہتے ہیں وہاں پہ ایک مندر ہے جو کہ ایک بہت پرانا مندر ہے جس کو رگھوناتھ مندر بولتے ہیں. وہ تو نہیں ہے وہ پیچھے آپ کے؟ جی وہ ہے وہیں پہ ہم وہیں سے ہیں. جو یہ مندر ہے یہ بہت پرانا مندر ہے اور یہاں سے ہے مین زیارت خانقاہ مولا جس کے بارے میں ہمیں پتہ ہے. تاریخی اعتبار سے اگر ہم بات کریں اس برج کے بارے میں کچھ پتہ ہے لائک کس نے تعمیر کروایا تھا؟ نہیں اتنا سب نہیں پتا کچھ نہیں. چونکہ رگھوناتھ مندر کے سامنے ہی آپ رہتی ہیں بتا سکتی ہیں آپ رگھوناتھ مندر کو کس نے تعمیر کروایا؟ ڈورنگ ڈوگرا رول جب تھا تب بنوایا تھا. ڈوگرا رول میں آپ کو پتہ ہے کون کون تھے؟ ایک دو بادشاہ کا نام بتا سکتی ہیں آپ؟ پرتاپ سنگھ ہری سنگھ جو کہ اس ٹائم یہ سلطنت چلا رہے. ڈوگرا دور میں ہی یہ بنا تھا لیکن انہیں یہ نہیں پتا ہے کہ کنہوں نے بنایا تھا. ہری سنگھ نے بنایا. ہری شور جی پکا؟ جی میں لاک کروں؟ جی صحیح ہے. گلاب سنگھ یہ اس کا صحیح جواب. مجھے تو لگا تھا کہ شاید مجھے خود دینا پڑے گا لیکن انہوں نے جواب دیا. دوسرے سوال کے لیے تیار؟ آسان پوچھوں یا ٹف پوچھوں؟ جو آپ کو اچھا لگے. اب پتہ ہے میں آپ کو آسان کیوں پوچھ رہی ہوں؟ کیونکہ آپ اس علاقے سے نہیں ہیں. ہوتی تو میرے خیال سے تاریخ سن سب کچھ پوچھ لیتی. ٹھیک ہے چھوڑو. ایک سوال جو میرے اس وقت بائیں جانب ہے خانقاہ مولا کس نے تعمیر کروایا تھا وہ تو نہیں پوچھیں گے لیکن کن کے لیے تعمیر کروایا تھا وہ آپ بتائیں. میر سید علی حمدانی رحمۃ اللہ علیہ. شور ہے؟ جی شور. ان کے بارے میں کس سے پڑھا تھا کن سے سنا تھا؟ کشمیری میں ہوتا تھا 8th تک سلیبس پڑھا ہے کشمیری تو سلیبس میں پڑھا. کیا بات ہے. جب ہمارا نصاب ہی کچھ اس طرح سے ترتیب دیا جائے تو یہ نالج کیوں نہ ان میں امپارٹ ہو. جو آنے والی پود ہے ان میں یہ نالج کیوں امپارٹ نہ ہو. خیر انہوں نے صحیح جواب دیے ہیں. دونوں جواب صحیح. آپ کو بہت بہت مبارک ہو. تھینک یو. گفٹ کے لیے تیار ہے؟ جی. امید کی تھی آپ نے کہ گفٹ بھی دیں گے آپ کیونکہ میں نے ایسا تو پہلے کچھ نہیں بولا تھا. چلو ٹھیک ہے. ان کا گفٹ دیا جائے آپ کو ملتا ہے الوہا جموں اینڈ کشمیر کی جانب سے یہ چھوٹا سا تحفہ. لیجیے. فتح قدل نام تو آپ نے سنا ہوگا اور ظاہر ہے اس کے نام میں ہمیں سیدھے صاف طور پر فتح جو آپ یہ سن رہے ہیں تو آپ کے ذہن میں بھی اس طرح کا خیال اس طرح کا خاکہ تو ضرور بنا ہوگا کہ اگر اس میں نام میں فتح ہے تو یہ کسی شخص کے نام پر ہی بنا ہوگا. جی ہاں بالکل ایک شخص کے نام پر ہی بنا ہے. دراصل خود اس ایک مخصوص برج کو سلطان فتح شاہ نے تعمیر کروایا تھا سن 1520 عیسوی میں. اور یہاں پر جو آپ یہ ایک مخصوص برج دیکھ رہے ہیں ایسا کہا جا رہا ہے کہ یہ تاریخ کا تیسرا پل ہے جہاں پر لوگوں کی آواجاہی رہتی. لیکن جس طرح سے زمانے بدلتے ہیں دور بدلتے ہیں اور وقت کے ساتھ ساتھ انسان کیا کچھ نہیں دیکھتا ٹھیک اسی طرح سے اس پل نے بھی بہت کچھ دیکھا ہے. کئی زمانے دیکھے ہیں کئی دور دیکھے ہیں. ایک دور وہ بھی تھا جب کشمیر میں بہت بڑا سیلاب آیا تھا 1893 عیسوی میں اور جس طرح سے باقی پل بہہ گئے تھے اس سیلاب میں اسی سیلاب کی زد میں یہ ایک مخصوص پل بھی آیا تھا اور پھر نئے سے اس کو تعمیر کرایا گیا ڈوگرا حکومت میں. جی ہاں ڈوگرا رولر پرتاپ سنگھ نے اسے دوبارہ سے تعمیر کروایا سن 1902 عیسوی میں. لیکن پھر
एक मर्तबा फिर से अब्दुल्ला का जो दौर रहा, ऐसा कहा जाता है कि उसमें भी इसकी तामीर हुई, लेकिन आज जिस हैयत में इसको आप देख रहे हैं, आप लोहे का देख रहे हैं, ये रिसेंटली ही बनाया गया है, नेशनल कॉन्फ्रेंस के दौर में इसको बनाया गया है। और साथ में आपने देखा होगा कि ये एक मखसूस पुल है और शायद यहाँ से लोगों की आवाजाही है, तो क्या गाड़ियाँ यहाँ से नहीं गुज़रती? यहाँ से तो नहीं गुज़रती, लेकिन हाँ, इसके लिए ठीक हूबहू एक और इसके सीध में एक और पुल बनाया गया है, जो आप ये कह सकते हैं दाएं जानिब से हैं, जहाँ से लोगों की आवाजाही भी है और ट्रैफिक की नकलो हरकत भी रहती है। जहलम पे जितने भी ब्रिजेस बनाए गए थे, ये सारे लकड़ के ब्रिजेस थे, देवदार के ब्रिजेस थे। तो देयर वाज पाइलिंग डन विच इज़ कि आप लकड़ के शहतीर जो होते हैं वो आप दरिया के अंदर डालते हैं, उसके ऊपर आप हल्की सी फाउंडेशन बनाते हैं या पाइलॉन बनाते हैं ईंटों का, जिसके ऊपर बाद में आपके लकड़ की ब्रिजेस बना जाते हैं। ये सारे जो ब्रिजेस हमारे शहर में, ये जिनने इनकी सॉर्ट ऑफ फाउंडेशन डाली थी, जिन सलातीन ने इनकी फाउंडेशन डाली थी, उनके नाम से मुंसलिक है। सुल्तान फतेह शाह के नाम पे फतेह कदल है। تۄہہِ کیٛاہ چھُ ناو؟ عبدالرحمان چھُ مےٚ ناو۔ کَتٮ۪تھ چھُو تُہۍ أسۍ چھِ بسان؟ ییٚتہِ کلم ناپورِ بسان۔ اچھا ٹھیٖک، اَسہِ ؤنۍتو چوٗنٛکہِ تُہۍ چھُو ییٚمی علاقٕکۍ بسکیٖن شہرِ خاصٕکۍ، گۄڈنٮ۪تھ ؤنۍتو مےٚ تُہۍ کہِ بچپن کیُتھ گُزور تۄہہِ ییٚتہِ؟ اصل پٲٹھۍ پوٗرٕ امُن سورُے اوس ٹھیٖک، سورُے بِلکُل اصل پٲٹھۍ، بِلکُل۔ أزکِس اِنسانس برٛونٛٹھ مِس زِنٛدس چھِ فرق، آز چھنہٕ فرست تہِ۔ یہ اوس ٹھیٖک قدل، یہِ اوس لۄکٹُے، مگر یہِ چھُ 1966 مےٚ پیوٚو اچانک ؤسۍ گوٚو پرٛون پیوٚوُس، پتہٕ بنووُکھ یہِ نوٚو اتھ، چھُنہٕ پتہٕ نمتھ 93 منٛز بنووُکھ یہِ پتہٕ نوٚو، بِلکُل۔ یہِ چھُ اوس فُٹ برٛجی یتھ، وۄنۍ چھُنہٕ نہ بِلکُل، یہِ چھُ صرف پیدل پکنن والٮ۪ن۔ 66 بنومُت، 66 یُس أکیاہ ہُہ برٛج چھُ یہِ کٔمۍ چھُ بنومُت؟ یہِ چھُ اوت، یہِ بنیو کمٕے کال گوٚو اتھ، یہِ بنیو یِہوے 1768 منٛز یہِ ہُہ قدل، یہِ اپٲرۍ اوس نہٕ کِہیٖنۍ، اتٮ۪ن اوس بِسکو سکوٗل، أتھۍ آ سُہ چھُ بُنہٲدی بنووُکھ تٔتھۍ یہِ ہسا یہِ قدل۔ بِسکو سکوٗل اوسمُت ییٚتی؟ آ بِسکو سکوٗل اوس مِشن سکوٗل ییٚتٮ۪ن یتھ علاقس منٛز، فتح قدل علاقس منٛز ؤنۍتو 3 جایہِ تِم یِم زن لُکھ وٕنکیٚنس وٕچھان چھِ، تِم بوزن تِم یِن یور۔ خانقاہ محلہ چھُ ییٚتہِ، بیٚیہِ چھُ لال دیٖن مسجد، یہِ چھُ اکھ تٲریٖخ اتھ حِصہٕ ییٚتہِ، لال دیٖن مسجد، لال دیٖن، آ یِم چھِ بُزرگ ٲسمٕتۍ تِہنٛدِس ناوس پٮ۪ٹھ۔ 2 گٔے 2 بیٛاکھ پتھر ؤشی تہِ چھِ یتھ سۭتۍ، کیٛاہ چھُ ہُتٮ۪نس یہِ بُلبُل، بیٚیہِ چھُ بیٛاکھ چیٖز، اَسہِ چھِ 2-3 آستان یپٲرۍ، ہُہ گوٚو نوٚو زٲنہٕ قدل۔ اچھا ٹھیٖک، ہُہ چھُ أکیاہ ہُہ نوٚو زٲنہٕ قدل، یہِ گوٚو نوٚو زٲنہٕ قدل۔ فتح قدلس کیٛازِ ونان فتح قدل؟ یہِ چھُ میٛانہِ بناے ژٕ فتح خان اوسمُت، کُس اوس بُزرگا اکھ، تٔمِس سٕنٛدِس ناوس پٮ۪ٹھ چھُ تھوٚومُت، تہِ چھُ مےٚ بوٗزمُت، پتہٕ چھُنہٕ کینٛہہ، فتح خان اوس تٔمِس ناو۔ وننہٕ چھُ یِوان کہِ یہِ ہسا اوس اکھ بادشاہ ییٚمِس ناو اوس سُلطان فتح شاہ، تٔمی سٕنٛدسٕے ناوس پٮ۪ٹھ چھُ تہٕ بیٚیہِ چھُ تٔمی یہِ تعمیٖر تہِ کرنومُت۔ ٹھیک، میرے خیال سے زیادہ ان کا وقت ضائع نہیں کریں گے، انہیں بھی کہیں جلدی ہوگی تو ان کو ہمارے اسپانسر کمل فوڈز اینڈ اسپائسز کی جانب سے انہیں ایک تحفہ ملتا ہے، ایک تحفہ قبول کریں۔ بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے، تھینک یو۔ بس اور کچھ؟ मेरा नाम इम्तियाज़ बोलते हैं मेरा नाम। इम्तियाज़ साहब, हमें ये बताइएगा, आप यहीं के बस्कीन हैं? हाँ, यहीं रहते? कश्मीर के रहने हैं बड़े। कश्मीर के रहने वाले? हाँ, ज़ैना कदल रामाला। ज़ैना कदल से, ठीक है। हम लोग ज़ैना कदल भी आए थे, अगर आपको मौका मिले तो वो एपिसोड देखिएगा, लेकिन आज हम फ़तेह कदल आए हैं और हमने आज यहाँ पे आपको देखा। हम इस फ़तेह कदल के हवाले से कुछ बातें जानना चाहेंगे। क्या जानते हैं आप फ़तेह कदल के बारे में? फ़तेह कदल में ज़्यादा मुझे यहाँ इसके बारे में मुझे मालूमात नहीं है, फ़तेह कदल के बारे में। हमें बताइएगा कि जो यहाँ इर्द गिर्द इलाके हैं, लोग हैं, आपको ये मालूम है कि ये ज़्यादातर अमूमन किस पेशे के साथ वाबस्ता रहे हैं? यहाँ पर? हाँ, यहाँ पर तो अक्सर ये काम मजदूरी के मजदूर है, लेबर है, सब लेबर है। पहले ज़माने में? पहले ज़माने तो अच्छी कारीगरी करते थे, वो शाल का काम करते थे, कालीन का काम करते थे, वो सोनर काम भी। हाँ, कि वो तरह से रात को जन कल बीत लड़की कर और सटत थे तम जरिया मगर ऑटो वल यमन लुक वन ऑटो वल रिक्शा वल यमन कह निकाह दिवान कहें दोस्त पी मजूर कर हलाल पर रपस 500 रपये 100 दिना वन निकाह दिन निकाह कह अक्सर कर कोर प्रेफर कमन नौकरी
مگر مےٚ وٕچھ نوکری طبقہٕ یِم گریجویٹ چھِ ایجوکیٹ چھِ تِم بِچٲرۍ چھِ کران سٲری چلاوان آٹو تِم چھِ کار کران تِمن چھُنہٕ کار نہ چھُ تِمن بار کِہیٖنۍ مگر یِم کرمنل چھِ یِمن وَنان چھِ کرمنل یِم ڈان چھِ یِم چھِنہٕ سمجھ یِوان تِمن کِتھ چھِ لُکھ کران سلام سلوٗٹ ریسپیکٹ کران یہِ چھُنہ یہِ چھُ سوٗزان یُس زن تۄہہِ سٲنِس یتھ انفارمیشنس منٛز اضافہٕ کوٚروٕ معلوٗماتس اندر اضافہٕ کوٚروٕ تمہِ خٲطرٕ چھُ أسۍ تُہُنٛد سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ یہِ چھُ جم کیش ویہکلز کشمیٖر طرفہٕ تۄہہِ مِلان یہ ایک مخصوص پل اردو بازار کو پرانے فتح قدل کے ساتھ جو علاقہ ہی ہے اور اس کو نام ہی دیا گیا ہے فتح قدل کا علاقہ تو اس علاقے کے ساتھ ملانے کا کام کر رہا ہے یہ ایک برج سننے میں ملا چونکہ لوگوں کے ساتھ ہم نے بات کی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ جو ارد گرد آپ اس وقت ویران دیکھ رہے ہیں نا یہ جو تعمیرات ہے جو مکان ہیں ویران نظر آ رہے ہیں ایسا نہیں ہے ایک زمانے میں یہ شو رومز ہوا کرتے تھے جہاں پر وزٹرز آیا کرتے تھے خرید و فروخت کا معاملہ عام تھا چلتا تھا اور لوگ بھی 4 پیسے کما لیتے تھے اب تو ہمیں کوئی وزٹر یا کوئی ٹورسٹ نظر نہیں آ رہا ابھی ہم یہاں ایک نان بھائی کی دکان پر موجود ہیں یہ بزرگ شخص سے ہماری بات ہو رہی ہے ہماری خوش بختی ہے السلام علیکم وعلیکم السلام تۄہہِ کیٛاہ چھُ ناو مےٚ ناو محمد مقبوٗل بہٕ چھُس وٕنکٮ۪نس 93 فتح قدلس متعلق کیٛاہ ہیٚکِو تُہۍ اَسہِ ؤنِتھ فتح قدل چھُ منٛز شہرُک علاقہٕ منٛز شہرُک علاقہٕ ییٚتہِ ٲس بستی ؤستی ٹھیٖک پٲٹھۍ کٲم کار تہِ کران اکھ چیٖز اوس اتھ علاوٕ یورٕ ٲسۍ یِوان نیٚبرِم وِزٹر نہ وَنو وِزٹرٕے آز کیٛاہ چھِ وۄنۍ وَنان ٹوٗرِسٹ وَنان ٹوٗرِسٹ تہٕ سُہ اوس اہم اہم علاقہٕ تَمہِ نسبت ییٚتہِ آز چھُ درٛۄجر تیٚلہِ اوس سرٛوجر آز چھُ درٛۄجر تیٚلہِ اوس تیٚلہِ اوس سرٛوجر درٛۄجر مےٚ چھےٚ کَرِمَژٕ پننہِ اَتھٕ ڈبل پونٛسہٕ ژوٚٹ تۄہہِ چھِ کٔرمٕژ پننہِ اَتھٕ ڈبل پونٛسہٕ سُہ کوٗتاہ گٔیو ڈبل پونٛسہٕ تَمہِ دۄہن ٲس رۄپے 64 پونٛسہٕ اچھا سُہ اوس انگریز راج انگریزن ہُنٛد دور اوس انگریزن ہُنٛد دور 70 برونٛٹھ تیٚلہِ ہسا چھِ زامژٕ 70 برونٛٹھ اچھا تَمہِ دۄہن ٲس ڈبل پونٛسہٕ ژوٚٹ یۄس آز گژھِ 15 رۄپین تیار تَمہِ دۄہن ٲس مٲدٕ بوٗرۍ 12 رۄپیہِ خٲلی 12 رۄپین آز چھِ 10 ساسن تَمہِ دۄہن اوس زِنۍ کوینٹل زِنۍ کھار کۭتِس 98 رۄپیہِ آز چھِ 72 اَتھ مُقابل آیہِ وۄنۍ بیکری أسۍ چھِ کران 5 رۄپیَن ژۄچہِ پھوٚل 5 رۄپیَن ژۄچہِ پھوٚلِس چھُ مُقابل کرُن 17 رۄپیَن ہِنٛدِس پیسٹری پیٖسس سۭتۍ یہِ پوشاینس صحیح ہے صحیح یہ سمجھنے والی بات ہے بالکل بالکل صحیح ہے 17 رۄپیَن چھُ پیسٹری پیٖس 5 رۄپیَن ژۄچہِ وول کیٛاہ کَرِ تَتھ سۭتۍ مُقابل بیٚیہِ چھِ 5 رۄپین ژۄچہِ وول یہِ چھُ امریکہس کرُن پٲکِستانس کرُن امریکہس سۭتۍ مُقابل زندگی ہٕنٛدۍ میٖٹھ زندگی چھَس گژھان تباہ نزاکت سۭتۍ اصلی زندگی چھِ سادٕ زندگی یتھ منٛز بٮ۪ماریو نِش محفوٗظ روزِ بیٚیہِ روزس گرٕ بار اصل پٲٹھۍ تۄہہِ کِژھ زندگی گُزٲرمٕژ اَتھ چھِ گُزٲرمٕژ سادٕ زندگی آز یِم بٔڑۍ دۄہ چھِ عیٖد پیٖد چھِ عیٖد برونٛٹھٕے آسان لُکھ پریشان اخراجات بڑیس نا اخراجات بڑے تیوٗت چھُس نہٕ قوت یوٗت خرٕچ چھُس آز تیوٗت چھُس نہٕ قوت نہ أزیُک اِنسان نہ چھُ راتس شۄنٛگان نہ چھُس دۄہس کران پریشان ہٕٹہٕ مٕٹہٕ پتہٕ چوگُن ہٕٹہٕ مٕٹہٕ پریشان دۄہس چھُس نہ بیوٗٹھ آو نہ ژےٚ بیوٗٹھ نہ ہے ژیر گوٚو کوٚتن چھُ گژھُن تپالہِ گژھُن کوٚت چھُ تپالہِ گژھُن اوٗتن ہے ژیر ہسا گوٚو کیٛاہ تھاوان پتہٕ چوگُن
पुल के एक तरफ से मैं मौजूद हूँ और इस इलाके को ओल्ड फ़तेह कदर इलाका ही कहते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे एक मशहूर दरगाह है बाबा करीम की। ऐसा कहा जा रहा है कि पुराना आस्थान है जो यहाँ पर मौजूद है। और इसके साथ साथ आप देखेंगे कि ये इलाका, यहाँ पर कारोबारी मामलात भी चल रहे हैं। यहाँ पर खानकाए मौला है जो आप जानते हैं, क्योंकि पुराने एपिसोड में भी हमने उसका जिक्र किया था। और साथ में उर्दू बाज़ार, जब हम उर्दू बाज़ार पहुँचते हैं वहाँ से कई सारे ऐसे स्पॉट्स आते हैं। जैसे वहाँ पर एक टेंपल भी मौजूद है, एक मंदिर है, बहुत पुराना मंदिर है जिसको डोगरा दौर में बनाया गया था। और वहाँ पर एक पुराना स्कूल है, आर्यन मंदिर हिंदू स्कूल, वो बहुत पुराना स्कूल है। और उर्दू बाज़ार से ही एक आस्थान आलिया है जिसे ख्वाजा साहब आस्थान कहते हैं। वहाँ पर मस्जिद भी है और साथ ही लोग वहाँ अक़ीदत व एहतराम से जाते भी हैं। पुराना कारखाना है यहाँ जहाँ इस वक्त मौजूद है और ऐसा कहा जा रहा है कि करीब 80 साल हो गए हैं। मज़ीद मालूमात हम इन्हीं से लेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मे बासान तुम काम ज़्यादा मसरूफ़, हेकवा तुम 2 मिनटन हंद खतर रुकैत? सठा सठा शुक्रिया। तो ये दिखाता है कि कितने डेडिकेटेड हैं, कितने पैशनेट हैं ये अपने काम के तई। सबसे पहला और बुनियादी सवाल, आप कहाँ के रहने वाले हैं? फतेह कदर में। फतेह कदर की शुरुआत तु क्या जानान फतेह कदरस मुतल्लिक? क्या वक्त गो 30 वरी 50 वरी फतेह कदर मानने कारीगरी में यथ कारीगरी मज मान बस ये करान सोरे पे गो बोड़ बोड़ द्रा ये कारीगर सारी फतेह कदर इलाकस मज सारी ये वाबस्त हर कुन काम अथ काम सारी ये वक्त गुजरो आज कत सम ज्यादा वाबस्त? आज तो कहीं आज बिहत सारी आज क्या करान आज कहीं करान आज तम बने बदलो सोरे। तुम कूत वक्त पान गोमुत अत सत? 30 वरी गई मे 30 वर्न मज दौर बदलेमत अमे हवाल क्या क्या बदलो? कहीं ये रूज हिसाब नबर गो वार्डन वन ग तम चीज कह तुम क्या बासान अत क्या वजूहत गवर्नमेंटन कोर ना एक्सपोर्टस सख्ती तम किन कम रंग कर तमो सख्ती मतलब अत फिमिगेशन चेक कि सह गो मगर बाकी चीज टैक्स तो ज्यादा गो युत GST तूत काल नीर माल नबर अत GST लगान अत बैग ड्रॉबैक मिलान सह मिलो नी नबर कन बसान यथ असल फतेह कदल सह काजगरी मज सईद अली अकबर अपार उर्दू बाजार ताशवान यप कलमदान पूर करफल महल हब कदल नजदीक यम एरिया प्रान आये पन्ने आये कथा करान नव सत रलवस नव सत रलित कह तुम करान तुम पन मजबूरी बोजन नत कत रल ना बह वन अगर तुम बोजन शौक या क्या बेस मा गो आम तौर मा आम तौर आम तौर अगर तुम इंसान सह बेह अत ोटस पे बेया ये ोटस पे बेहन वाली वह अस नश कुछ बेह पान वनी करान प्रेन कथा सो राम कथा ये क्या। पुल से पुल तक का सफ़र जारी है। ये सफ़र हमने इस सफ़र की शुरुआत तो की थी आली कदल से और आज हम फतेह कदल में मौजूद थे। हम आज के इस शुमारे को इख्तिताम करने का वक्त आ पहुंचा है, जो कि वक्त के दायरे में हम सब काम कर रहे हैं। मुझे और मेरी टीम को इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।